सजाएं अगर भुगती है ना, मुझे उनका कोई पछतावा नहीं है। मुझे हाईजैकर बना दिया गया वज़ीर आज़म से। अगर ये सिलसिला बंद ना हुआ, पाकिस्तान फिर किसी हादसे का शिकार हो सकता है। कोई पार्टी में दरार नहीं है, पाकिस्तान की अवाम ने इस फैसले को कबूल नहीं किया, हमने इम्प्लीमेंट कर दिया, लेकिन तारीख इंशाल्लाह फैसले को कबूल नहीं करेगी। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो राय के साथ मैं हूं असद खान और मेरा साथ देंगे फसीजा का। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की, जिन्होंने अपनी नाअहली के फैसले के बाद पहली तकरीर की। इस तकरीर में जहां मियां साहब ने नए आने वाले वज़ीर आज़म का ऐलान किया, वहीं उन्होंने शिकवे, शिकायतें और अपनी नाअहली के फैसले पर दिल खोल कर तबसरा किया। नवाज शरीफ साहब ने तकरीर में अपने ऊपर लगाए गए इल्ज़ामात का जवाब दिया। उन्होंने अपनी नज़रियाती होने पर ख़ास तौर पर जोर दिया और ये भी कह गए कि 20 साल पहले शायद वो नज़रियाती नहीं थे। अब हम प्रोग्राम के इस हिस्से में मियां साहब के जवाबात पर गुफ्तगू करेंगे और ये जानेंगे कि क्या नवाज शरीफ साहब के जवाबात अवाम और उनके वोटर्स को कायल कर पाएंगे, और ये भी बात करेंगे कि क्या मुल्क इस वक्त इस बात का मुतहम्मल हो सकता है कि पै दर पै वज़ीर आज़म को बदला जाए और वज़ीर आला पंजाब, जो मुल्क के सबसे बड़े सूबे के एक अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर समझे जाते हैं, उनको वफाक में चंद माह के लिए लाया जाए। फसी भाई, अब मियां साहब आ गए, उन्होंने तकरीर अपनी की और फिर ड्रॉप सीन हो गया। ड्रॉप सीन में था कि जी खाकान साहब वफाक में अबूरी तौर पे, और शहबाज शरीफ साहब को फिर जो उनका एक बेस है लैंड ऑफ द 5 रिवर्स, वहाँ से उनको यहाँ पैराशूट किया जाएगा। इसमें मुझे समझ नहीं आती कि शुरू कहाँ किया जाए। सबसे पहले आप इस पे ही आ जाएं कि जी मियां साहब ने कहा कि जी मुझे तो पता ही नहीं है कि ये हुआ क्या है, कैसे हुआ है, किस तरह हुआ है। हम उनकी एक स्टेटमेंट सुन लेते हैं आपकी इजाज़त के साथ। वीज़ा लेने के लिए हमने ये सोचा कि ये एक रास्ता है, कानूनी रास्ता है। तो मेरे बेटे ने वहाँ पे ये कंपनी खोली, चेयरमैन बना दिया बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का। तो 10,000 दिरहम जो है वो तनख्वाह मुकर्रर कर दी गई। अब आज चार्ज ये आ रहा है मुझ पर एलिगेशन कि जी वो तनख्वाह तो लगाई थी, तनख्वाह वसूल क्यों नहीं की? कुछ वसूल करो तब मुसीबत है, कुछ ना वसूल करो तब मुसीबत है। फसी भाई, ये जो उन्होंने बात की टफ टाइम में अगर आप कॉमेडी कर सकते हैं इस पे दाद मिलनी चाहिए। फसी भाई, आप एक नोन वो सैटिरिकल आइकॉन हैं, आपको तो ज़रूर आपने अप्रिशिएट किया होगा। एक छोटी सी कहानी, जी। अगर आप माजी के कुछ तजर्बे देखें 1993 में, आप कल से माजी की बात फसी भाई यही नजर आ रहा है कि आप वापस चले गए हैं। 1993 में गुलाम इसाक खान साहब ने इनको घर भेज दिया, बहुत मजलूम। उन्होंने कहा कि शायद सदर पाकिस्तान को मेरी शक्ल नहीं पसंद। ये ही इज ऑन रिकॉर्ड एज सेइंग दिस, और ये नहीं कोई बात तस्लीम की कि मैंने क्या किया, कुछ किया। और ये मैं मानता हूँ कि सदर ने गलत किया। जब 1999 में तख्ता फिर से उल्टा और परवेज़ मुशर्रफ साहब ने परवेज़ मुशर्रफ साहब की वजह से इनको जिला वतनी काटनी पड़ी, तो फिर उन्होंने कहा मैं खुदा सुब्हानहू व तआला से पूछता था कि तू मुझसे बेहतर जानता है कि मैं इस मुसीबत में क्यों हूँ। अब हम आखिर में आ जाएं 2017 में, तो वही बात हो रही है कि जी मेरे बेटे की कंपनी थी, वसूल करो ना वसूल करो, तब भी मसला तब भी मसला। जो एक थ्रेड है फसी भाई, दिस इज़ द ओनली रीज़न आई एम टेलिंग यू दिस, जो एक वाहिद चीज़ जो आपको इस सब के कॉमन में नज़र आती है, वो ये है कि खुद आदमी ने कोई चीज़ तस्लीम नहीं करनी, और मेरे ख्याल से कोई गहरी रिफ्लेक्शन, कोई गहरी सोच का वो कैपेसिटी नज़र नहीं आता कि ये हमने किया था, इस चीज़ को हमें दुरुस्त करनी चाहिए थी। हर बार ये था हम पे जुल्म किया गया है। अच्छा, दो चीज़ें जी, मैं पार्टली एग्री करता हूँ आपकी बात से कि ये जो सेल्फ रिफ्लेक्शन का एक मसला नज़र आ रहा है, और ये हमने अब जो नॉमिनेट भी हुए और जो प्रोसेस अब बता रहे हैं ना, तो वो अगर उन्होंने ये ग्रेविटी ऑफ द सिचुएशन को ज़रा समझा होगा, शायद ये थोड़ा मुख्तलिफ कर लेते हैं। लेकिन एक ये है कि अपनी गलती ना मानने की, ठीक है ना, ये तो आपकी बात सही है। लेकिन एक और भी चीज़ है, हमारी जो सोसाइटी है, हमारी हिस्ट्री जो है, वो अब आप माजी में जा रहे हैं। अब मैं माजी पे जा रहा हूँ, और मैं कह रहा हूँ कि ये आज भी सच है कि एक लेवल तक विक्टिमहुड जो है ना, कि हम पे जुल्म हुए हैं, मजलूम हुए हैं। अब देखें कि हमारी जो नैरेटिव है अप टू द पाकिस्तान मूवमेंट भी, वो उसमें यही था कि हमारे एक पोजीशन है जो हमने देखा है कि जब कांग्रेस पावर में आई,
انہوں نے ہمیں انکلوڈ نہیں کیا, ٹھیک ہے نا, اور وہ چیز دیٹ ایکچولی ہیلپ اٹ موو اٹ فارورڈ. دیکھو ہم کیا کرتے ہیں, ہم کیا کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا, بھٹو فیملی کا. تو یہ ایک سیاست میں ایک چیز ہے جو یہ ڈیفینیٹلی استعمال کریں گے. تو آپ کہہ رہے ہیں ہم تاریخ بھر ہم نے بس رونا ڈالا ہے. رونا تو نہیں بھائی دیکھیں یہ کچھ قوم پرست لوگ اس شو کو دیکھتے ہیں, ان کو ذرا بتانا ہے ہماری تاریخ F-16 والی تاریخ. ہاں وہ تو ہے, لیکن دیکھیں اگر آپ فلپ سائڈ بھی دیکھ لیں وکٹم ہوڈ کا وہ کیا ہوتا ہے, وہ اسٹرگل ہی ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے نا, تو وہ جب آپ ہیرو کا بھی دیکھتے ہیں وہ یہی ہوتا ہے کہ وہ اسٹرگل ہے, جدوجہد ہے. تو یہ اس پہ مجھے اتنا مسئلہ نہیں ہے جو انہوں نے بیان کیا ہے. آپ کو پی ٹی وی سے مسئلہ ہوا تھا؟ کون سی پی ٹی وی سے؟ اس پی ٹی وی سے کہ جی سابق وزیر اعظم ہے, پی ٹی وی اسی طرح بیٹھا ہوا ہے اور وہی ٹرانسمیشن ہو رہی ہے اور ایسی لائیو پلے بائی پلے کوریج ہو رہی ہے جیسے کچھ بھی فرق نہیں پڑا. اور صرف پی ٹی وی واز الاؤڈ؟ نہیں, باقی سب آپ کی نجی چینل بھی اس چیز میں ملوث ہیں. پھر تو اٹس ناٹ اے پرابلم, ٹھیک ہے نا. اگر صرف اٹ واز پی ٹی وی تو وہ تو افیکٹولی یہ پھر ایز اے پریمیئر یہ ایڈریس کر رہے ہوتے ہیں اور یہ کوریج ہو رہی ہے. لیکن وہ تھا بعد میں جب ٹرانسمیشن ہوئی تھی. ویسے پی ٹی وی کو ہی بلایا گیا تھا, کسی اور کو نہیں بلایا گیا تھا. نہیں, this might be a minor quibble. It's not a minor quibble. This is a just quibble because اگر آپ اب ڈسکوالیفائی ہو گئے ہیں, ٹھیک ہے نا, وہی پوزیشن ہم نے پہلے بھی جب دھرنا ہوا تھا نا, ہم یہی کہہ رہے تھے کہ یار یہ جو پی ٹی وی اٹیک ہے یہ بہت سیریس مسئلہ ہے, اور اب اگر آپ ڈسکوالیفائی ہو گئے آپ کا کوئی حق نہیں ہے اس ریسورس پہ. اور اگر آپ کو کرنا ہے, سوال میرا اس لیے تھا کہ صرف پی ٹی وی کو بلایا تھا یا اگر سب کو بلایا ہوتا پھر وہ مسئلہ ہی نہیں ہے, بیکاز یہ کوریج ہوتی ہے, یہ آپ نے سب کو ایکولی کھول دیا. لیکن اب جو تو یہی بات ہے, اب اس کے بعد یہ تو یہ نہیں کہیں گے کہ یار آپ نے یہ میرا نہیں پکڑا, یہ بھی میں نے غلط کیا تھا, ٹھیک ہے. وہ ڈیفینس تو وہ ماؤنٹ کریں گے. اتنے بڑے فیصلے کے بعد یہ کہنا کہ جی استعفیٰ میں نے نہیں دیا, مجھے نکالا گیا. جناب وہ تو رچرڈ نکسن کے اوپر پورا سارا ہوا تو جانے کے بعد کہا کہ بھائی غلط کیا, اور پھر میرے دشمنوں نے مجھ پہ ٹھکانے لگائے. ایک پوائنٹ ذرا وضاحت کر دوں اس پہ. میں کہتا ہوں کہ انہوں نے صحیح بات کی ہے, اور وہ اس لیے کہ آج پورے انٹرنیشنل پریس میں کہ پی ایم فورس ٹو ریزائن. ویسے he was not forced to resign, he was disqualified. یہ خود کہہ رہے ہیں کہ بھائی کسی نے مجھ سے استعفیٰ نہیں لیا, آپ نے تو میرا دفتر ہی بند کر دیا. وہی تو سارا ایشو ہے فصیح بھائی. جو مجھے میں صرف کہہ رہا ہوں کہ جب انہوں نے یہ بات کی ہے انہوں نے بالکل فیکٹس پہ یہ جو انٹرنیشنل پریس ہے اسی بھی آگے نکل گئے. میں اس ذرا کوارٹر کو بس ایک سیکنڈ کے لیے ایڈریس کرنا چاہتا ہوں جو بہت کہہ رہا ہے کہ جی سازش ہے. سب سے پہلے جناب ہم ادھر کیوں آئے ہیں, ہاؤ ڈڈ وی گیٹ ہیئر. آپ نے اگر اپنے ایسٹس کا تمام ایک فہرست فراہم کر دی ہوتی عوام کو تو آپ ادھر تک نہ پہنچتے. آپ نے نہیں کیا. جوڈیشل کمیشن کو اگر آپ با اختیار کر دیتے, آپ نے کیونکہ با اختیار نہیں کیا تو پانچوں کے پانچوں جج نے صاف انکار کر دیا. تیسرا, آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھ کے اس ایشو کو حل کر دیتے مجلس شورا کے ذریعے, وہ بھی آپ نے نہیں کیا. پھر آپ اسٹیٹ اداروں کو تھوڑا سا با اختیار کر کے کہتے کہ یار تم میری تحقیق کر لو, آپ نے وہ بھی نہیں کیا. آخر میں جب جے آئی ٹی کی رپورٹ آ گئی اور اتنا کچھ کیچڑ اچھالا گیا تو آپ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ وزیر اعظم کا عہدہ میری ذات سے بڑا ہے, میں استعفیٰ دوں گا. آپ نے وہ بھی نہیں کیا. اور پھر میں نے آخر میں ہی کہا, لیکن اب اگر ہم میکرو چیز پہ بھی آ جائیں, آپ کے پاس 3 ٹینیور تھے, ان تینوں دوروں میں اگر آپ ایک بار مجلس شورا کے ذریعے 62 اور 63 کو اگر رپیل نہیں تو ضرور اس میں ترمیم لے آتے تاکہ میری اور آپ کی کچھ نہ کچھ کلیئرٹی ہو جاتی, تو شاید آپ تب بھی بچ جاتے. آپ نے نہیں کیا. تو اب ہم آخر میں ادھر پہنچ گئے کہ سب نے ہاتھ کھڑے کیا اور عدالت عظمیٰ نے فیصلہ کیا. ٹھیک ہے, اس میں اگین کچھ تیری باتیں ٹھیک ہوتی ہیں. چلیں ٹھیک ہے, میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں, دیکھو کنسپریسی کی ہے نا, اگر ہم اس کی پوسٹ مارٹم کر لیں, اس میں لیفٹ رائٹ سینٹر صرف پی ایم ایل این کی غلطیاں ہی نظر آتی ہے. ٹھیک ہے, یہ جو بات آپ نے کی ہے اور یہ میں قبول کرتا ہوں 100%. اور میرے خیال میں کنسپریسی جو ہے وہ بہت مشکل سے پروو بھی ہوتی ہے. ہم 2-3 سال میں ہم سب کو پتہ لگ جاتا ہے. ٹھیک ہے, وہ تو ہمیشہ ہوتا ہے. فصیح بھائی 1990 میں پتہ تھا کہ بیگ صاحب ہیں, 2002 میں بھی پتا تھا کہ فرشتے اوپر سے آ رہے ہیں. یہ ہمارا ایک اور رول ہوتا ہے نا, ہمیں تو اس وقت بھی پتا ہوتا ہے, 2-3 سال بعد ہم کھل کے بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا فصیح بھائی, یہ ذرا ہم تفصیل میں یہ جواب آپ سے لینا چاہوں گا. اب وقفہ لینا ہوگا اور ہم میاں نواز شریف صاحب سابق وزیر اعظم صاحب کے بھی باقی بیانات سنیں گے. رہیے گا ہمارے ساتھ.
वेलकम बैक टू दो राय। अब बात हो रही थी साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ साहब की तकरीर की, और हमारे फसीज़ा साहब कह रहे हैं कि जी इतना भी आसानी से आप साजिश की बातों को मुस्तरद नहीं कर सकते। नहीं, मैं ये ऐसा ही है फजील भाई। अभी जो अपॉर्चुनिटी वो है वो अभी हमें 4-6 या 2 माह में पता लग जाएगा, और वो ये है कि जो अब मैं इसे तारीख़ की बात नहीं करूँगा इसलिए कि ये अभी हमारे माजी का मसला नहीं है, ये प्रेजेंट भी है। जब ये अकाउंटेबिलिटी हम कहते हैं कि पूरा घर का सफाया कर रहे हैं, तो सिर्फ एक बेडरूम का कर लेते हैं, काम मुकम्मल हो जाते हैं, फिर कोई चेंज नहीं आता। आप इंतज़ार करें, शायद पूरे घर का सफाया हो अभी। हाँ, अब ये है कि अगर घर का सफाया ना हो तो फिर ये वही जो बात कह रहे हैं कि सिलेक्टिव अकाउंटेबिलिटी। लेकिन आप उस घर में लेकिन जो सबसे बड़ा कमरा है उसका पहले सफाया करेंगे। हमेशा ऐसे ही हुआ है, तो वो ठीक है ना। बाकी तक आप नहीं पहुंचे। हाँ नहीं, लेकिन मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि प्रॉब्लम ये है इसमें कि वो अगर घर का सफाया वाला सीन भी हो गया, वो भी बड़ा प्रॉब्लमेटिक है। वो इसलिए कि अब इलेक्शंस आ रहे हैं, आपने 2-3 पार्टीज़ के अगर हेड्स उड़ा दिए एसेंशली, वो डेमोक्रेसी को अफेक्ट करता है। वो फिर जो रह जाते हैं वो बड़े इजीली मैनिपुलेट हो सकते हैं। तो इसका हमें तब पता लगेगा जब 1-2 माह निकल जाए। वैसे ये डेमोक्रेसी, जमहूरियत को वही चीज़ मुतासिर करती है जो आपके ये जमहूरी लोग जिस चीज़ को फारग नहीं करते, वो 62-63 आपका मजलिस शूरा का ही वो जिम्मेदारी थी ना जनाब, क्या उसमें तरमीम लाएं। ये पॉलिटिशियंस ही लाए थे। नहीं, पॉलिटिशियंस नहीं लाए थे, लेकिन अब देखें वही तो सारी बात ना जनाब। आप वापस मोड़ के 80 की दहाई पे आ जाते हैं उस पॉइंट से, और आज पॉइंट तक आपने खुद का माजी में मत जाओ। कल हमने भी बात की 30 साल में आपको मौका नहीं मिला था। आई एग्री, ये एक फेलियर है उनकी, लेकिन ये भी है कि ये एक मुश्किल काम है। इसकी बात हमने कल भी की थी। ठीक है, लेकिन आसानी आखिर ये कि ये अब जो एक फियर था जो एक्चुअली PMLN ने स्प्रेड किया था कि हम ये बात मानेंगे ही नहीं, एक क्राइसिस सा बन जाएगा। जो सोल्यूशन उन्होंने निकाला, मैं खुश हूँ कि वो चीज़ नहीं है, लेकिन ये भी बड़ा इम्परफेक्ट है। आज मैं सोचता हूँ कि चौधरी निसार बिल्कुल सही बात कर रहे थे कि देखें एटलीस्ट वो सीनियर मेंबर थे पार्टी के, इन्होंने जो अब अरेंजमेंट की है कि 60 दिन का एक होगा, फिर एक 90 दिन के लिए दूसरा होगा, उस पे हम आ रहे हैं। हम उसी पे आ रहे हैं। हम जरा इसी पे एक और बयान सुन लें साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ साहब का। बदकिस्मती से हमारे कुछ नौवारिद किस्म के सियासतदान जो हैं उन्होंने भी अपना हद कर दी इल्ज़ामात की, और उन्होंने भी हद कर दी जो है वो झूठी तोहमतों की। आज खुद भी उसके अंदर वो घिरे हुए हैं झूठी तोहमतों की। फंसी भाई, तो वही जो आप बात कर रहे थे कि ये जो चीज़ है ये घूम के हमें लग सकती है, लेकिन अब हम अगर मुस्तकबिल को देखें, आपने मैं कहा सिर्फ ये कह रहा हूँ कि जो जजमेंट है उसका बार काफ़ी आसान है 62-63 का। नहीं, ये तो रियलिस्टिक एक ठीक है, तो वही फिर सामने रखते हैं। आप कह रहे हैं कि जी हम एक अबूरी वज़ीर आज़म को लेके आ रहे हैं, शाहिद खाकान अब्बासी साहब को। ठीक, इसका मतलब ये है कि आपको अपने जो 180 रुकन है मजलिस शूरा के, जो पहले से वफाकी लेवल पे हाजिर हैं, जिनका शायद ज़्यादा वफाकी तजर्बा भी हो, क्योंकि मियां शहबाज शरीफ साहब का उस तरह वफाक में तजर्बा नहीं है, जिनके लिए आपको एक और इंतखाब कराना भी नहीं पड़ेगा, जो कल को इस तरह सीमलेसली एक ट्रांजिशन कर सकेंगे, वो सब के सब आपको लगता है उस बार तक पहुंच नहीं सकते, और आपको वाकई में शहबाज शरीफ साहब को लाना होगा पंजाब से। इसमें 2 नुकते हैं जनाब। एक तो ये कि 180 MNAs में आपको कोई नहीं मिला ख़ानदानी बादशाहत के खातिर, और दूसरा ये है कि आप सूबा पंजाब को भी इसी तरह छोड़ रहे हैं। सूबा पंजाब भी कोई छोटी चीज़ नहीं है, उसमें आप मुझसे बेहतर जानते हैं वो आपका सबसे बड़ा सूबा है। अगर आप सिर्फ और सिर्फ आबादी को देखें, उसको आपने अगर एक और वाई साहब को लाना है या एक और दोस्त मोहम्मद साहब को लाना है, तो वो भी हमारे सामने है कि हाउ एग्जैक्टली दैट प्लेड आउट। लेकिन आप कहना ये चाह रहे हैं कि हमने मैक्सिमम इनकन्वीनियंस करनी है, हमने एक 60 दिन का इंटरिम अबूरी सेटअप भी लाना है, जिससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि उधर भी आपके ऊपर एक तलवार लटक रही होगी कि जी मुझे तो वैसे ही 50 दिन में घर जाना है, तो इस काबीना का फायदा क्या। आप मुझे ये बता दें कि चौधरी शुजात हुसैन के जो 45 दिन थे बतौर वजीर आज़म, अच्छे दिन थे। मैं यही पूछने वाला था। बड़े मजे किए थे उस वक्त। नहीं, मैं सिर्फ ये कहता हूं, वो सोने हर्फ में लिखे जाएंगे। इस पे मैं फंडामेंटली थोड़ा डिसएग्री करता हूँ। ये जो मेरे ख्याल में ये PMLN की स्ट्रेटजी नहीं है कि हम इनकन्वीनियंस करते हैं, ये फंडामेंटली मसला है PMLN की अपनी वीकनेस एज अ पार्टी का।
اور اس میں وہی ہے ایک سکسیشن نہیں ہے, وہی فیملی کا ایک اسٹرینتھ ہے. ان کی جو ویکنس ہے وہ ANP اور JU ہے, اور PPP سے فرق کس طرح ہے, وہ بھی سب فیملی انٹرپرائزز ہیں. آئی ایگری, لیکن ان کے کیس میں میرے خیال میں جو مسئلہ یہ ہے کہ جو ان کی فیملی اوور آل یکجہت ہے, اس میں جو یہ سوال ہے سکسیشن کا, یہ ابھی تک ایڈریس ہی نہیں ہوا. اور اگر اب آپ اسے اس ویک مومنٹ میں لے کے آئیں تو میرے خیال میں چانسز کہ پارٹی کی فریگمنٹیشن یہ پاسبلٹی ہے. اور پھر بھی آپ جب دیکھتے ہیں کہ اگر آپ کو یہی سوال کہ اس 45 یا 60 ڈیز, اگر آپ کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ فار دا ریسٹ آف دی ایئر کس کو دے دیں, اس میں بڑے ہیوی ویٹس ہے, چودھری نثار ہے, چند اور لوگ بھی ہیں. بلکہ اس پہ فصیح بھائی آپ نے سوال کیا تو آئی ووڈ وانٹ کہ ایک تو اس پہ آ جائیں, اور پھر ایک اور نظریے کی بھی بات کی تھی, میں وہ بھی آپ سے کرنا چاہوں گا. اس میں آپ نے کہا کہ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے اگلے وزیر اعظم کس کو ہونا چاہیے, یہ آج آپ نے سوال کیا. میں آپ کو فہرست بتاؤں گا جناب, اس سے آپ جو پسندیدہ آپ کا امیدوار ہے وہ آپ کر لیں. طلال چودھری صاحب کا نام انہوں نے نہیں دیا فصیح بھائی, چھوڑ دیں آپ. عمران ملک صاحب نے کہا چودھری نثار علی خان. نہیں تو آئی ایکچولی تھنک کہ اگر ان کو اٹ وڈ ہیو بین مور کنوینئنٹ, اور دوسرا اگر آپ کو بیسکلی پارٹی کے اندر تو ہے دیر آر اے نمبر آف بگ پیپل, وہ یہی سوچیں گے میں کیوں نہیں, یہ کیوں نہیں. تو ایک شخص جو کم از کم سینئر ممبر ہے وارانہ تنظیموں میں اور دہشت گرد تنظیموں میں تفریق کرنا چاہیے, ان کو آپ وزیر اعظم بنا دیں. پرابلمز بہت زیادہ ہے, بے تحاشا ہیں شاید. لیکن اگر ہم کہیں کہ نیشنل انٹرسٹ میں کوئی کام کیا, نیشنل انٹرسٹ میں کبھی کسی نے اچھا کام نہیں کیا. یہ تو نیشنل انٹرسٹ کہیں نہیں ہے, یہ تو نیشنل انٹرسٹ کا متضاد ہے. ابھی میں صرف PMLN کی انٹرسٹ کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. سید حسین صاحب نے کہا عبد القادر بلوچ. صحیح. بلاول حیات صاحب نے کہا جو جنوبی ایشیا سیاست میں ایک پارٹی, ایک آدمی اور ایک فوج ہوتی ہے جس سے لوگ جڑے ہوتے ہیں, وہ نواز شریف ہیں. ٹھیک, وہ اب پاسبلٹی ہی نہیں ہے. اچھا. براوو کنگ نے کہا مولانا فضل الرحمان صاحب, کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ PMLN حکومت میں ہر چیز اچھی ہے اور عمران خان صاحب میں ہر چیز بری ہے. احمد خان صاحب نے کہا چودھری نثار صاحب, اگر وہ PMLN بچانا چاہتے ہیں, لیکن میاں صاحب کا کوئی رشتہ دار بچانا نہیں چاہتے. نہیں, اگر ہم PMLN بچانا چاہتے ہیں تو چودھری نثار صاحب. خضر نعیم صاحب نے بہت اچھی بات کی, انہوں نے کہا کہ انٹرا پارٹی انتخابات کو ہونا چاہیے تھا ان تمام سالوں میں اگر اس سوال کا آپ کو صحیح جواب چاہیے تھا. اور انہوں نے وہی فنڈامنٹل ویکنس اس پارٹی کی. ٹھیک ہے, وہی دس از ابھی جب آپ دیکھ رہے ہیں, یہ میرے خیال میں PMLN کے اندر بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کون سا انہوں نے جگاڑ نکال دی ہے کہ ایک یہاں سے ایک یہاں سے, اور پھر سب ہم بٹ یہ مجھے ایک اور بھی مسئلہ اسی جماعت کا کہ آپ نے 62 اور 63 کو سلام کیا, آپ کی آنکھیں چمک اٹھتی تھیں جب یوسف رضا گیلانی صاحب کی بات ہوتی تھی کہ ان کو نا ہم 62 63 میں لے آئیں گے. جرمن لفظ ہے, جرمن لفظ ہے. کون سا؟ شارڈن فرائڈ, شیمفل جو ہے. ہاں شیمفل. اور آج تمینہ صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ چینج دا لا, قانون کو بدلیں اور واپس آپ آ جائیں. تو وہ 62 63 کی تمام باتیں ایک دم سے اب واضح ہو گئی سب کو کہ واقعی میں جس طرح جسٹس کھوسا صاحب نے کہا قانون تھوڑا بہت آبسکیور ہے. یہ آپ کہہ رہے ممکن ہی نہیں ہے. نہیں, ابھی ممکن نہیں, ترمیم لانا ہی ناممکن ہے. نہیں, ابھی جو ٹائم رہ گیا ہے اس میں اگر آپ قانون سازی کریں اسپیسیفکلی ایک بندے کو بچانے کے لیے, تو ابھی جو فورسز آپ نے دیکھے ہیں اپوزیشن ایک لیول تک پیناما پہ کھڑے ہوئے ہیں, پریشر ڈال رہے ہیں. اگر وہ ہو گیا, ایون دو ہمیں کرنا ہے ایونچولی, ہمیں 62 63 کو ڈیفائن کرنا ہے, ریفائن کرنا ہے, بیکاز آپ بہت زیادہ پھر ڈسکریشن دے رہے ہیں جو بھی آپ کو جج کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اگلے حصے میں فصیح بھائی آپ نے ایک بات کا ہلکا سا حوالہ دیا, اس میں ذرا تفصیل میں جانا چاہوں گا. اس جماعت کا نظریہ کیا, وزیر اعظم صاحب نے بھی حوالہ دیا, اور میرے خیال سے ہم کسی اور سے بھی بات کریں گے اسی موضوع پر. گفتگو جاری رہے گی, رہیے گا ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ٹو دو رائے. اب بات ہو رہی تھی پاکستان مسلم لیگ نواز کے سربراہ میاں نواز شریف صاحب کی آج کی تقریر کی. انہوں نے ایک نظریہ کا حوالہ دیا. فصیح بھائی آپ کی اجازت کے ساتھ آپ کو ذرا سناتے ہیں. اور میں ایک نظریاتی آدمی ہوں, شاید آج سے میں کوئی
20, 25, 30 साल पहले इतना नजरियाती नहीं था, लेकिन नजरियाती बन चुका हूँ। ऐसा सलूक जो है ये तौहीन आमेज सलूक, ये कम अज़ कम गवारा नहीं है, और ये कम अज़ कम मैं नहीं समझता कि इसकी मुझे कोई तवक्को थी। ये जब कहना कि 20 साल पहले मैं शायद नजरियाती नहीं था, इसका मतलब ये है कि जब असलम बेग या असद दुरानी की फ़ोन कॉल आती थी तो मैं उसको रिसीव करता था, लेकिन अब जाके मैं उसको रिजेक्ट कर देता हूँ। ये वही वाली बात है, मुझे समझ नहीं आई ये किस चीज़ का हवाला था। शायद आप बेहतर जानते हैं फसी भाई, नज़रिए का क्या मतलब है यहाँ, कंसिडरिंग उधर से आपके भाई साहब आ रहे हैं राहुल कैस्ट्रो स्टाइल, ये कौन सी है, इस जमात का क्या नज़रिया है? नहीं, दैट इज़ अ इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। आई थिंक जो जिक्र करें, एक दो चीज़ें तो हमने देखी हैं जो चेंज हुई हैं। 20 साल पहले ये अमीरुल मोमिनीन के चक्रों में थे, ठीक है, ज़रा सऊदी में टाइम गुजारा है उन्होंने, वापस आके अब वो लफ्ज़ लिबरल इस्तेमाल करते हैं। हाँ, फिर बाद में वजाहत होती है नहीं वो मईशत के तौर पे लिबरल की बात हो रही थी। हाँ, और कुछ चीज़ें जैसे आउटरीच, जैसे होली पे जाना, ये चीज़ें, तो ये चेंज तो है। और अगेन मेरे ख्याल में जो नज़रियाती बात है वो 90s में ज़रा क्लियर था, राइट विंग पार्टी थी, यू नो, ताजर क्लास एक वो था। अब जो है मेरे ख्याल में पार्टी फंडामेंटली वही है। मियाँ साहब थोड़े से चेंज हुए, कुछ हरकतें ऐसी की हैं जो पार्टी बेस को नहीं पसंद, ठीक है ना। और अब जो इनका थोड़ा बहुत मैं देख रहा हूँ कि वो नज़रियाती जो एक हम कहते थे वो बहुत क्लियर होती थी 70s में 80s में, आजकल फंडामेंटली डिफरेंसेस बहुत कम हो गए, वो बहुत कम हो गए। और एक और भी चीज़ है फसी भाई, अगर हम नज़रिए के वाक़ई में बात करें, हम आज कहते हैं कि ये एक नया दिन शुरू हो गया, एहतसाब का जो परचम है वो बुलंद हो गया, आपने एक मुंतखब वज़ीर आज़म साहब को मेरे ख्याल से ये नंबर 15 है, 15वीं बार घर भेज दिया है, तो वैसे 20वें नंबर, लेकिन 15th प्राइम मिनिस्टर टू बी सेंट होम अर्ली। अगर हम बात करें एहतसाब की और कि हमें तफरीक नहीं करना चाहिए, तो शायद वो जो एक जुर्म था जिसकी वजह से शरीफ दौर शुरू हुआ, उसका आगाज़ हुआ, हमें उस पर भी जाना चाहिए। 1990 जिसका शायद ये हवाला दे रहे थे कि 20 साल पहले में उतना नज़रियाती नहीं होता था, IJI के जो फंडिंग हुई कि इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद आपने एक बनाई, एक आर्टिफिशियल किस्म का बलून था, ये सारे आपके साथ मिले हुए थे, ये हुसैन हकानी टाइप से फिर फारिग हो गए। शहीद मोहतरमा के बारे में आपने क्या कुछ बातें नहीं की, ठीक। और अदालत उज़्मा ने फाइनली 2013 में PLD 2013 सुप्रीम कोर्ट सफ़ा 1 उनका डिसीजन है असगर खान वर्सेस असलम बेग, जिसमें इफ्तिखार चौधरी साहब कहते हैं मरहूम सदर गुलाम इसाक खान, साबिक आर्मी चीफ असलम बेग और साबिक DGI असद दुरानी साहब ने एक बुरा नाम दिया हमारी फौज को, एक बुरा नाम दिया पाकिस्तान को, और उनके खिलाफ आइन और कानून के तहत कार्रवाई होनी चाहिए। जनाब 5 साल बाद कुछ भी नहीं हुआ, तो एहतसाब क्या उन लोगों के खिलाफ नहीं होता? नहीं, जरूर होगा, ये आप जरूर होगा, आप क्यों डाउट करते हैं? बस नॉट इन द लाइफ टाइम ऑफ 2-3 ऑफ दीज पीपल। उसके बाद दो तो रह गए, बस उसके बाद, ठीक है ना, फिर नवाज शरीफ को नहीं बट अमल होगा। आप प्लीज जरा इंतजार करें। आप यंग लोग जो है ना, मैं वही तो कह रहा हूँ, वांट इट नाउ। मैं वही तो आपको कह रहा हूँ जी, ठीक है। अब ये इधर हो गया, जो आप जिन यंग लोगों को इस तरह लगा रहे हैं, चाहते थे वो कि जी एहतसाब हो, वो ये चाहते थे कि आप जमहूरियत और एहतसाब को कन्फ्लेट ना करें, वो साथ साथ चल सकती हैं, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है। लेकिन एहतसाब का जो सबसे बड़ा असूल है वो ये है कि वो बराबर होता है, और अगर आपने पूरा का पूरा इंतखाब इस तरह फिक्स किया और फिर दन दन आते हुए आपने कहा कि जी हमने IJI बनाया है, बल्कि वो भी शख्स मेरे ख्याल से अब दुनिया से रुखसत हो गए, तो ये जो 2 अशखास रह गए हैं जो अब अल जजीरा पे आते हैं और वो सहाफ़ियों के वो माइक छीनते हैं, उनके साथ कुछ भी नहीं होता। हाँ, मुश्किल है। नहीं, क्यों मुश्किल है फसी भाई? वाई केस पे हो जाएगा, वो तो आपको भी पता है, मुझे भी पता है। नहीं, वो उस पे आ जाएं, ऐसा क्यों है? इसकी आप क्या वो कम जुर्म है? इन डेप्थ बात करेंगे 9 साल बाद, ठीक है ना। देखें, ये जब देखें, अगर टेकिंग असाइड PMLN की कुछ एक्सट्रीम बातें, लेकिन जो वो कहते हैं कि ये इक्वल नहीं है, वो भी इसी चीज़ों को रेफर करते हैं। ऑडली इनफ इस केस में तो वो खुद मुलव्वस थे, लेकिन और भी बहुत से केसेस हैं, ठीक है ना। देयर आर केसेस दैट कैन बी परस्यूड, वो ठीक है, बट मैं अब मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि अगर हम कह रहे हैं कि
ہمیں دیکھنا ہے کہ یہ اب احتساب کا دور آ گیا، ہمیں 2-3 ماہ میں پتہ لگ جائے گا. ٹھیک، میں بس یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ 1990s کا آپ نے پکڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، میں تب کچھ نہیں ہوا، کیا ہوگا. میں ذرا آپ کو بتا دوں 1990s کا کیوں پکڑا ہوا ہے، کیونکہ جن چیزوں کا آپ حوالہ دے رہے ہیں اس میں ابھی ٹرائل ہوگی، وہ پھر اپیل ہوگا، وہ پھر عدالت عظمیٰ میں جائے گا، ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا. ٹھیک، یہ وہ واحد کیس ہے جس بیچارے کو 22 سال لگے. ٹھیک ہے، 22 سال لگے منزل تک پہنچنے پہ، اور آخر کار اتنی طویل فیصلے کے بعد عدالت عظمیٰ نے کہا واقعی میں یہ قصوروار تھے، ان کے خلاف کارروائی کی جائے. کہنا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ کو نوالہ بنا کے دے دیا گیا ہے، اس پہ اگر آپ کارروائی نہیں کر سکتے تو آپ کی سخت نااہلی ہے، اور رول آف لا کے لیے بھی ایک بڑی میں سمجھتا ہوں سنجیدہ ہار ہے، کہ کیونکہ وہ ریٹائرڈ جرنیل ہیں. کوشش کی ہے مشرف پہ، نہیں انہوں نے بھگت لیا، ٹھیک ہے نا. آپ کہہ رہے ہیں اسے بڑا کے سب پکڑو. نہیں، مشرف صاحب تو چینلوں پہ آتے ہیں، وہ تو کہتے ہیں یہ بڑا ٹھیک ہوا، بڑا درست ہوا. وہ تو آج کل میری کمر میں درد ابھی تو نہیں ہو رہی. تو میں صرف یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ ہے، آئی ایگری یہ ہے، اور انصاف نہیں ہو رہا، لیکن جب آپ نے تھوڑی سی کوشش کی آپ کو پتہ لگ گیا کہ ٹھیک ہے نا. امید رکھیں گے کہ احتساب کے دور میں باقیوں کا بھی احتساب ہو. اگلے حصے میں بات کریں گے خدیجہ کیس کے متعلق. آج خدیجہ کیس میں جو پرائمری اکیوز تھا اس کو 7 سال قید ہو گئی، اس پہ بھی بات کریں گے. رہیے گا ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ٹو دو رائے. پروگرام کے دوسرے حصے میں ہم بات کریں گے اس اہم عدالتی فیصلے کی جو آج خدیجہ صدیقی کے کیس میں دیا. اس عدالتی فیصلے نے ملک میں انصاف کے حصول کو مزید تقویت دی ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ پہلو بھی اہم ہے کہ ملک میں کام کرنے والی ماتحت عدالتوں سے عوام کو فوری انصاف نہیں مل پا رہا، جس کی وجہ سے عوام کے لیے صرف اعلیٰ عدلیہ اور خاص کر سو موٹو ہی امید بن گئے ہیں. سستے اور فوری انصاف کا سفر کتنا اور طویل ہے، اس پر بھی بات کریں گے. آلدو فصیح بھائی، یہ تو ایک ماتحت عدالت ہی آپ کو انصاف دیا، اور پورا انصاف دیا 7 سال اٹیمپٹڈ مرڈر کا. ہمارے ساتھ اسی موضوع پہ حسان نیازی ہیں. جی حسان، ویلکم. جی حسان، آپ کو کاؤنسل تھے اس کیس میں، خدیجہ کیس میں. ایک تو آپ یہ بتائیں، بہت زیادہ مبارک ہو آپ کو بائی دا وے، آج جو سزا سنا دی گئی، کیا محسوس کیا آپ نے؟ اور یہ بھی بتائیے گا کہ اس دوران آپ نے کیا کچھ دیکھا؟ محسوس یہ کیا کہ اگر آپ کوشش کرو اس ملک میں ہر چیز ممکن ہے، اور یہ خدیجہ نے ایک میسیج سیٹ کی ہے پوری اس ملک کے لیے، ہر کمزور شخص کے لیے. ہر وہ شخص جو سمجھتا ہے اس کو وہ ادھر کوئی ہوپ نہیں ہے اور وہ کہتے ہیں یار نکل جاؤ اس ملک سے، خدیجہ نے آپ لوگوں کے لیے ایک میسیج کیا ہے کہ آپ لوگ محنت کرو، جان مارو، انصاف مل سکتا ہے. ہرڈلز بہت پیش آئے. 3 وکیل خدیجہ کے انہوں نے بھگائے اس سے پہلے. ایک وکیل پہلے دن ہی بھگا دیا. پہلی 17 ہیئرنگز ٹرائل کی ہونے ہی نہیں دی، کچھ ہوا ہی نہیں، مطلب نتھنگ ہیپنڈ آن دی ٹرائل. اور آرڈرز میں لگ رہے جیسے خدیجہ نے کچھ کیا. اس کیس میں بار ایسوسی ایشنز کی اتنا انفلوئنس تھا، اتنی انوالومنٹ تھی. اللہ کا شکر ہے ینگ لائرز کھڑے ہوئے خدیجہ کے ساتھ، ورنہ ہمارے کالا کوٹ کالے ٹائی پہ اور بدنامی ہوتی. ہمارا کالا کوٹ، ہم بھی بار کے ممبر ہیں، ہمارا کام ہے کالا کوٹ کالی ٹائی کی ریسپیکٹ کروانا. اگر ہم اس طرح ہر دفعہ ہسٹری میں غلط سائڈ پہ جا کے کھڑے ہو جائیں گے تو آبویسلی عوام ہمیں گالیاں نہیں دے گی تو کیا کرے گی. خدیجہ کے کیس میں انہوں نے عدالت میں جب آتے تھے 50 لڑکے لے کے، ایک لڑکی کا کیس تھا، انہوں نے کراس ایگزامینیشن، اللہ معاف کرے، اتنی بے شرم قسم کی کراس ایگزامینیشن کی. لیکن یار اگر ڈیفینس اور میرٹ کی بات کرو تو کرو، تم لوگ اگر امبیرس کرنا ہی تھا، کیا ملا تم لوگوں کو؟ آج کنوکشن بھی ہوئی، خدیجہ ڈری نہیں نہ جھکی. اچھا حسان، 2 سوالات. پہلے ایک تو یہ بہت مبارک ہو، میں نے آپ کا 1-2 آؤٹ سائڈ دا کورٹس آپ نے کچھ بیانات دیے، مجھے بہت پسند آئے. اس میں ایک سوال ہے، پہلے تو یہ ہے کہ ایک تو یہ امید ہم رکھتے ہیں کہ انصاف ملتا رہتا ہے، لیکن اس پرٹیکولر کیس میں ایک لحاظ سے میڈیا اٹینشن بھی تھا، جب پہلے کرائم بھی ہوا، اس کے بعد بھی جب انصاف ذرا سلو تھی. تو اگر وہ فیکٹر نہ ہوتا، کیا آپ اسی یقین سے آپ کہہ سکتے تھے کہ یہ پاسبل ہوتا ہے؟ بیکاز ہم نے دیکھا ہے کہ جب ذرا اٹینشن آ جائے، اور یہ بھی ایک پرابلم ہے کہ اگر
ہر کیس پہ میڈیا کا اٹینشن لانا ہوگا آپ کو انصاف کے لیے, تو یہ آبویسلی ممکن نہیں ہے. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ وہی جو آپ کہہ رہے تھے کہ کراس میں جو کیچڑ اچالا چاہتا ہے, جب ہم دیکھتے ہیں کہ ایسا کرائم ہوتا ہے اور یہ جو ایک ٹیکٹک ہوتی ہے جو اپوزنگ کاؤنسل کی, اس کیس میں تو آخر طور پہ اس نے کام نہیں دکھایا, لیکن یہ ایک پاپولر ٹیکٹک ہے. یہ آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ کس طرح سے جو کرائم سے ریلیٹڈ ہی نہ ہو, اٹیمپٹڈ مرڈر جو بھی ریزن ہو, جو بھی کردار ہو کسی کا یہ حق نہیں بنتا کہ کسی اور کو قتل کرے یا اس قسم کی انجریز. تو ان دو سوالات کے اگر آپ ذرا ہمیں دو باتیں آپ نے کی. پہلی بات یہ کہ ایک یہ جو غلاظت اور بے شرمی پہ اتر آتے ہیں, کریکٹر اسیسینیشن کرتے ہیں, اس کی ٹوٹل وجہ فصیح بھائی کیا ہے؟ تاکہ وکٹم ڈرے اور جھک جائے, بیک آف کر جائے. ان کے کراس ایگزامینیشن سے پہلے تک ریپیٹڈلی تھریٹس تھی. آئی وڈ کال اٹ اے تھریٹ. میرے پاس آتے تھے, فون کرتے تھے, حسان کراس ہو گئی تو اس کی زندگی عزت ختم ہو جائے گی. میں نے ختیجہ کو یہ بات کنوے کی. ختیجہ ٹولڈ می کیٹیگورکلی حسان عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے, جو میرا بھی بلیف ہے, ہم سب کا ہے. شی از ٹولڈ بائی ہر گراؤنڈ. ایک بات. دوسری بات یہ آپ نے بات کی میڈیا کی. سوشل میڈیا اینڈ میڈیا پلیڈ اے کروشل رول. ورنہ فصیح بھائی میں اکیلا تو نہیں کچھ کیا آبویسلی. میرے پیچھے یہ لوگ کھڑے ہوئے, بلاگرز کھڑے ہوئے, سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ آئے جبران ٹائپ, اور سی جے منصور علی شاہ صاحب نہ ہوتے مجھے نہیں پتا کیا بنتا اس کیس کا. لیکن دس از سم تھنگ انفارچونیٹ ایز ویل کہ ہر کیس میں تو نہیں سی جے نوٹس لے سکتا, لیکن لوگوں کے لیے ایگزامپل ہے. اگر نہیں لے رہا سی جے نوٹس, کیپ ٹرائنگ. ختیجہ knocked CJ's door 3 times. Before the 4th time دروازہ نوک کیا تو سی جے نے بات سنی. تو the thing is you don't give up. Again you have to keep trying. This is a message for everyone by ختیجہ کہ فائٹ. اچھا حسان ہم اکثر بات کرتے ہیں کہ جی ماتحت عدالتیں اس طرح فارغ ہوتی ہیں, آپ کو پھر اعلیٰ عدلیہ کے پاس جانا ہوتا ہے, ہیومن رائٹ سیل میں جانا ہوتا ہے, وہ از خود نوٹس لیں تو پھر کوئی کارروائی ہوتی ہے. لیکن آج جو اب قید بھی سنائی دی گئی, سزا بھی ہوئی, آپ آخر کار منزل تک پہنچ گئے, تو کیا یہ بھی تعریف بنتی ہے آپ کے لوور کورٹس کی؟ میں لوور کورٹس کے تو حالات اسد نہ پوچھو, انتہائی. میں the worst day was Khatija's cross examination again. She was being thrown with گندے پرسنل کریکٹر والے سوال, سراؤنڈیڈ بائی 50-60 وکیل جو اپنی یونیفارم میں بھی نہیں تھے. ہیومیڈ اے سی چل نہیں رہا تھا. اس میں ختیجہ stood 5 hours, one day 5 hours, next day. مجھے آپ بتائیں کون سی لڑکی ایسے کھڑے ہوتی ہے. لیکن اگین کھڑے ہونے, آپ لوگوں نے کھڑے ہونے. عدالتوں کو امپروومنٹ کی ضرورت ہے. جج کو تعریف دوں گا, کریڈٹ گوز ٹو دا جج. ہی اسٹوڈ ہز گراؤنڈ, ہی ٹک سو مچ پریشر. اتنی بدتمیزی, اتنی زیادہ تھریٹس ملتی تھی بیچارے کو روسٹرم سے, خالی روسٹرم کی بتا رہا ہوں. لیکن اگین یہ ہر جج نہیں اتنا پریشر لے پاتا, کئی دفعہ نہیں کر پا سکتا. اوور آل کی ضرورت ہے. حسان ایک آخری سوال, اور وہ یہ ہے کہ اس جو آپ کا کانڈکٹ تھا اس پہ ایک پرسنلی میں کافی امپریسڈ اس بات پہ ہوں کہ آپ نے جو بار کاؤنسل کی ایک پوزیشن تھی اس کیس میں, اور آپ اس کے خلاف ایز اے ینگ لائر یہ کھڑا ہونا, یہ کافی بڑی بات ہوتی ہے, بیکاز فیوچر میں آپ کو انہی لوگ کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا پڑتا ہے. لیکن یہ جو بار کاؤنسلز میں ہم دیکھتے رہتے ہیں, اور کافی کیسز رہتے ہیں اراؤنڈ دا کنٹری, لاہور میں بھی, کہ ہم محسوس کرتے ہیں کہ وہ اتنے رول آف لا اور ان چیزوں سے نہیں, یہ جو پرٹیکولر بیہیویئر سیٹ ہے یہ کیسے چینج ہوگا؟ یہ 2 چیزوں سے چینج ہوگا. ینگ وکیلوں کو ایک تو اپنا ووٹ استعمال کرنا ہے بار میں. دوسری بات یہ ان کو آبجیکٹ کرنا ان کے بیہیویئر کو. یہ خاموش نہیں. مجھے لوگوں نے کہا بار کے خلاف جا رہے ہو, بار کے خلاف جا رہے ہو. یاد رکھیے گا دو بار کے بندے ہیں جن کو میں سلوٹ بھی کروں گا, ان کے نام لوں گا. حالانکہ کچھ ایک دیر از اے لانگ لسٹ جنہوں نے بڑی غلط حرکتیں کی, جن کے نام جنہوں نے پازیٹیو رول لیا. آزم نذیر طاہر صاحب میرے باس ہیں, انہوں نے پش کیا, حسان بیک آف نہ کری, تیرا کیس ہے, ٹیک اٹ ٹو دی اینڈ. اور سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے صدر رضوی صاحب, ویری ہمبل مین. بالکل ٹھیک حسان, کیونکہ ہمارا وقت ذرا کم ہوا جا رہا ہے, اور کیونکہ ہم لائیو جا رہے ہیں, بہت زیادہ مبارک ہو آپ کو, شکریہ شو میں شامل ہونے کا, اور یہ اس جدوجہد, آپ کی جدوجہد کی وجہ سے منزل تک پہنچنے کا.
فصیح بھائی ہم ہر دن سنتے ہیں کہ جی یہاں انصاف نہیں ملتا، یہاں انصاف نہیں ملتا. یہ ایک سٹرگل تھا، اس میں سلمان صفدر صاحب کا بھی رول تھا، حسان نیازی کا بھی رول تھا، سب سے جو بڑا تھا وہ خدیجہ کا تھا. تو آئی تھنک اس نوٹ پہ ہی ہمیں ختم کرنا چاہیے. بہت زیادہ گٹس تھے اور الحمدللہ ہمیں آج انصاف دیکھنے کو ملا. امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. مجھے اور فصیح زکا کو اپنی رائے سے بھی آگاہ کیجیے ٹویٹر اور فیس بک کے لنکس کے ذریعے. اور کل تک اجازت دیں. خدا حافظ.